बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, टी इज़ फंटास्टिक का नया वर्जन आ गया। मोदी और भारतीय फौज को सांप सूंघ गया। चीन का भारत को बड़ा सरप्राइज। भारतीय फौजियों की लाशें कहाँ गईं? भारत में नया हंगामा खड़ा हो गया। चीनी फौज ने पाक फौज को क्यों दावत दी? सनसनीखेज इंकशाफ ने आलमी मंजरनामा तब्दील कर दिया। भारत अगर अब बचना चाहता है तो चीन ने वाज़ेह पैगाम दे दिया। और दोस्तों, वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि चीन ने भारत के लिए कौन सी नई मुसीबत खड़ी कर दी है और चीन कौन से बड़े हथियार लद्दाख ले आया और किस मुल्क ने ये हथियार दिए हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, भारतीय फौज मुसलसल चीनी फौज के हाथों शिकस्त का सामना कर रही है। चीन ने भारत के साथ ऐसा सलूक किया है जिसकी मिसाल मिलना नामुमकिन है। भारत अपने झूठ और मकाराना पॉलिसियों की वजह से दुनिया भर में अपना इमेज खराब कर चुका है। किसी भी पड़ोसी मुल्क के साथ महाजराई करके वो इंतहाई जल्दबाजी में अपना मीडिया इस्तेमाल करते हुए झूठ पे झूठ बोल के दुनिया को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करता है। लेकिन जैसे ही दूसरे मुल्क की तरफ से हकायक सामने आते हैं तो हकीकत में ज़मीन और आसमान का फ़र्क होता है। ऐसी कई मिसालें मौजूद हैं। टी इज़ फंटास्टिक एक जुमला पाकिस्तानियों में खासा मकबूल है। अब चीन ने क्यों भारतीय फौजियों को चाय पिलाई? कोई भारतीय फौजी चीन की हिरासत में नहीं, ये दावा करने वाला भारतीय मीडिया को चीन का करारा जवाब। टी इज़ फंटास्टिक एक ऐसा जुमला है जिसे भारतीय फिजाइया के साथ साथ वहाँ के लोग हमेशा याद रखेंगे। लेकिन इसकी वजह यह नहीं कि इन्हें चाय पसंद है, बल्कि वो सरप्राइज है जो कि पाक फिजाइया ने 27 फरवरी 2019 को इन्हें दिया था। मोदी अपने नापाक अज़ाइम की तकमील के लिए पाकिस्तान को तबाह और बर्बाद करना चाहता है। इसकी खाम ख्याली है कि इसका मुल्क जंगी तरबियत और साजो सामान में पाकिस्तान से कहीं ज़्यादा आगे है और वो मिनटों में अपनी फ़ौज और एयरपोर्ट्स के ज़रिए अपना घटिया अज़ाइम मुकम्मल भी कर लेगा और पाकिस्तान को भी पता नहीं चलेगा। इसी नीयत से भारतीय पायलट अभिनंदन को 27 फरवरी 2019 को पाकिस्तान भेजा गया। लेकिन पाक फौज की बरवक्त कार्रवाई से न सिर्फ दुश्मन अपने अज़ाइम में नाकाम हुआ बल्कि पाक फौज ने अभिनंदन का मिग 21 तैयारा मार गिराया और पाक फिजाइया का ये एक्शन इंडिया के लिए बड़ा सरप्राइज था। इस सरप्राइज के बाद पाक फौज ने तबाह होने वाले भारतीय लड़ाका तैयारे के पायलट अभिनंदन को पकड़ा और अवामी तशद्दुद से बचाकर इसे न सिर्फ तिब्बी इमदाद बल्कि गर्मा गर्म चाय का कप भी पिलाया। इस चाय के बारे में भारतीय पायलट का कहना था कि टी इज़ फंटास्टिक और बाद में इनका ये जुमला अवाम में बेहद मकबूल हुआ। भारतीय बुखलाहट टी इज़ फंटास्टिक वाले ड्रामाई सीन के बाद सारी दुनिया पर यहाँ हो गई थी। और अब हाल ही में चीन के हाथों शर्मनाक शिकस्त के बाद भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी अपनी फौज के सरबराहों को मजबूर कर रहे हैं कि किसी भी तरह चीन के साथ मुज़ाकरात के जरिए सरहदी मसाइल हल किए जाएं, क्योंकि मोदी को अंदाज़ा हो चुका है कि चीन को शिकस्त देना भारत के लिए आइंदा 100 सालों तक भी मुमकिन नहीं है। और इस हवाले से दोनों ममालिक के वफूद की मुलाकातें होती रहती हैं। भारतीय अभी चाय वाली बेइज्जती नहीं भूले थे कि पाकिस्तान के बाद चीन ने भी भारतीय फौज को जोरदार झटका देकर चाय पिला दी। चीन की तरफ से एक ऐसी तस्वीर सामने आ गई है जिसे देखकर पाकिस्तानी बेख्तियार मुस्कुरा बैठेंगे। अब चीन ने भी भारतीय सुरमाओं के साथ वही कहानी दोहरा दी है। वादी गुलवाम में कई भारतीय फौजियों को मारने के बाद चीन ने भारतीय फौज की मिन्नतें करने पर मुज़ाकरात के लिए हामी भर ली। दोनों फौज के कमांडर आपस में मुज़ाकरात के लिए मिल बैठे, लेकिन ये मुज़ाकरात बेनतीजा ख़त्म हो गए। चीन की तरफ से मुज़ाकरात के मौके पर ली गई एक तस्वीर सामने आ गई है जिसे देखकर पाकिस्तानी खुशगवार हैरत में मुब्तला हो जाएंगे और उन्हें अभिनंदन की याद आ जाएगी। तस्वीर में देखा जा सकता है कि चीनी कमांडर बहुत पुरसुकून और पुरइत्मीनान तरीके से अपनी
نشست پر براجمان ہیں، جبکہ بھارتی کمانڈر ہاتھ میں چائے کا کپ پکڑے چینی فوج کی جانب جھک کر بہت غور سے ان کی بات سن رہا ہے۔ چین نے بھارتی فوج کو چائے پلائی اور اس کی بات بڑے اطمینان سے سنی اور ہاتھ جھاڑ کر کہہ دیا کہ مودی کو کہہ دو کہ اگر وہ مقبوضہ وادی کی پرانی حیثیت بحال کرتا ہے تو ہم لداخ سمیت دیگر قابض شدہ علاقے بھارت کو واپس کرنے کے لیے تیار ہیں، ورنہ بھارت یاد رکھے ہم میدان میں پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں بلکہ آگے بڑھنے اور اپنے دشمن کو شکست دینے کے لیے اترے ہیں۔ ہم اپنے قابض شدہ علاقوں کا ایک ایک انچ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ چنانچہ بھارتی فوجی کمانڈر نے چینی چائے پی اور منہ کی کھا کر واپس آ گئے۔ چینی فوج کے ہاتھوں بھارتی فوج کی اس قدر تذلیل ہو رہی ہے کہ ان میں شدید تشویش اور بے چینی پائی جاتی ہے۔ چین اور بھارت میں وقت کے ساتھ ساتھ مختلف سرحدی علاقوں میں جھڑپیں بھی ہوتی رہتی ہیں اور کوئی ایک بھی مقام ایسا نہیں جس میں بھارتی فوج کو فتح ہوئی ہو، لیکن مودی کی پالیسی ہے کہ وہ بکھلاہٹ اور شکست کی صورت میں ہمیشہ مزید احمقانہ حرکتیں کرتا ہے۔ چینی فوج کی طرف سے بھارتی فوجیوں کو ماری گئی لاتوں نے ساری دنیا میں خاصی شہرت مچائی ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی مسلسل چین کی طرف سے بھارتی فوجیوں کی درگت بننے کی اطلاعات سامنے آئی ہیں۔ بھارت اور چین کے مابین کنٹرول لائن پر پیر اور منگل کی درمیانی شب انڈین اور بھارتی فورسز کے درمیان ایک اور جھڑپ ہوئی ہے۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ اکثر مقامات پر مودی کی جانب سے انڈین فوج کو چین کے ساتھ محاذرائی کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، لیکن ان بھارتی فوجیوں کے پاس کوئی اسلحہ اور ہتھیار موجود نہیں ہیں بلکہ ان کو محض ڈنڈوں اور پتھروں کے ذریعے جدید ترین اسلحے سے لیس چینی فوج کے مد مقابل لڑائی کے لیے اتار دیا جاتا ہے۔ چین کے ساتھ انڈین فوجیوں کی لڑائی کے حوالے سے ایسی انتہائی عجیب اور خوفناک خبریں سامنے آ رہی ہیں جنہیں سن کر ان فوجیوں کے اہل خانہ اور دیگر بھارتی عوام میں بے چینی اور اشتعال پایا جاتا ہے۔ اطلاعات کے مطابق ان تمام کارروائیوں میں چینی فوجیوں کا رویہ اس قدر جارحانہ تھا کہ بعض بھارتی فوجیوں نے ان کے غیظ و غضب سے بچنے کے لیے دریائے گلوان میں چھلانگ لگا کر اپنی جانیں ضائع کر دیں۔ تمام بھارتی جوانوں کے پاس چینی فوجیوں سے لڑنے کے لیے ڈنڈوں اور پتھروں کے سوا کچھ نہیں تھا، لہٰذا کئی بھارتی جوان ڈر کر دریا میں کودے اور ہلاک ہو گئے۔ برطانوی جریدے انڈیپینڈنٹ اردو کے مطابق بھارتی میڈیا رپورٹس میں ذرائع کے حوالے سے ایسی ہی تفصیلات سامنے آئی ہیں، تاہم ان رپورٹس کی آزادانہ طور پر تصدیق نہیں ہو سکی کیونکہ مودی سرکار کی طرف سے میڈیا چینلز پر خاصی پابندی عائد ہے، جبکہ بھارتی دفاعی ذرائع کا کہنا ہے کہ حال ہی میں دونوں ممالک نے باہمی اتفاق رائے سے وادی گلوان کے ایک بڑے حصے کو بفر زویا نو مینس لینڈ قرار دیا تھا، لیکن چینی فوج نے اس کی خلاف ورزی کرتے ہوئے دریائے گلوان کے جنوبی کنارے پر اپنی ایک نئی چوکی پر کام شروع کیا۔ پیر کی شام 16 بہار ریجیمنٹ کے کمانڈر آفیسر کرنل پرستنوش بابو اور ریجیمنٹ سے وابستہ دیگر درجنوں اہلکار چینی فوجیوں سے بات کرنے کے لیے مذکورہ زیر تعمیر چوکی کے نزدیک پہنچے اور رپورٹ کے مطابق جب بھارتی فوجیوں نے چینی فوج سے زیر تعمیر چوکی کو منہدم کرنے اور پیچھے ہٹنے کے لیے کہا تو دونوں افواج کے درمیان پہلے تلخ کلامی ہوئی اور کچھ ہی منٹوں بعد شدید جھڑپ جاری ہو گئی جو کئی گھنٹوں تک جاری رہی۔ بھارتی دفاعی ذرائع نے بتایا کہ چینی فوج نے بظاہر بھارتی فوجیوں پر حملے کرنے کا منصوبہ پہلے ہی بنا رکھا تھا کیونکہ انہوں نے جوابی حملے سے بچنے کے لیے تمام حفاظتی انتظامات اٹھائے تھے۔ انہوں نے ہیلمٹ، شیلڈ اور گھٹنوں کونیوں کے کور بھی پہن رکھے تھے۔ چینی فوجیوں کا رویہ بے حد جارحانہ تھا اور انہوں نے ایک کرنل سنتوش بابو اور اس کے ساتھیوں کو لوہے کی سلاخوں اور تاروں سے لپٹی لاٹھیوں سے پیٹ پیٹ کر شدید زخمی کر دیا۔ وہ فوجی جن کے ساتھ کوئی دفاعی سامان نہیں تھا وہ بھاگنے لگے تو چینی فوجیوں نے ان کا تعقب کیا اور انہیں پھر شدید مارا۔ بعض فوجیوں نے اپنی جانیں بچانے کے لیے دریائے گلوان میں چھلانگ لگا دی لیکن اپنی جانیں گنوا بیٹھے اور کچھ ایسے بھی ہیں جنہیں چینی فوج نے دریا میں بہنے دیا۔ دوستو، دفاعی بجٹ کے نام پر میزائل تو بنائے جا رہے ہیں لیکن عام بھارتی فوجیوں کے لیے اس بجٹ میں کچھ بھی نہیں ہے، نہ شدید سردی سے نمٹنے کے لیے مناسب یونیفارم اور نہ ہی ہاتھ میں پکڑنے کے لیے کوئی اسلحہ۔ انڈیپینڈنٹ ذرائع نے بتایا ہے کہ بھارت کی جگہ پر بعض بھارتی فوجی منفی درجہ حرارت میں سانس لینے میں شدید دشواری پیدا ہونے اور وقت پر علاج نہ ملنے کی وجہ سے اپنی جانیں گنوا بیٹھے ہیں۔ چینی فوجیوں کے حملے میں زخمی ہونے والے بھارتی فوجی اہلکاروں کی تعداد 100 سے زائد ہے جن میں سے 2 درجن کے قریب افراد کو شدید چوٹیں آئی ہیں۔
دوستو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی. ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجئے، اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.